ہمارا چاروں کا بریک اپ بدماش ہمارا وشت کریں کیونکہ صدیق زامرانی ایڈوکیٹ صاحب اگر پتران کرنے کا تو سب کم پتا کہیں ہمیں جو پیشہ بنیادی مسئلہ ہے جیڑا ہانی بابت تو ہمیں سوال ہم کنٹینیو کرنا لوٹیں ماہی گیر حوالہ مختصر چونکہ یہ جاری وقت کے بازے مدت نقصان یہ تاوان بابت اگر پتران بھی اچھی قانونی نقطہ تو بنیادی طور اگر ہمیں ہمارا یہ کنٹینیو بھی ہے اسی روک تھام کنک مبھی تو ماہی کی مزید نسل کشی بھی تو یہ ساحلی پٹی کہتے ہیں 70 کلو میٹر یا 600 تو مزید چھ نقصانات با یا حکومت بلوچستان یا الیکٹڈ نمائندہ کہتا آنے سارا چی اثرات کا ماں سمجھا کہ اگر قانون سازی میں بھی یا تدارک میں بھی یہ چیزیں اور ایلیگل فشنگ کنٹینیو بھی یہ چار باز مازن نقصان با اولی مازن نقصان ایشیں کہ آبی آیات قطرہ تو گئے جو سعید صاحب عرض کو تو گئے کہ ماں کسان بوتے گئے آم آئی بوتے گئے انو بازے مائی نیستا ان نسل میں یہ ریجن تو کا ختم بوتا تو یہ اگر جاری بھی تو دگے بھی مائی ہیں جی نسل ختم بیان بھی ہستے ہستے شی دمی پتا مسترین جو متاثر ماں فشرمین ماں ظاہر ہے آئینی معاشی قتل بھی آ فشنگاروں میں شکار نہ بھی آیا غربت شکار ماں غربت لے والے دا بڑی ماہی گیر پرچا اگر غربت تو کہ بما تو آئی گما ادھر کرائمس بڑی دگے آستے ہیں اسمگلنگ وغیرہ الٹرنیٹ ذرا انسان اور معاشے و ضرورت ہیں آئینی ذریعے معاش فشنگ ہے اگر فشنگ میں بھی یہ انڈسٹری تباہ بھی تو آستے ہیں اسمگلنگ وغیرہ دگے الٹرنیٹ سورس آنی نہیں مگر ہاں سورس آف انکم آنی تو آئیے چھ کرائم میں بڑھ گئے امکان استے ہیں جرنل پبلک آرہ شی یہ نقصان ہے بھی کہ ماہی یعنی نسل کم بھی چاہے دے عام مردم جو ہستے ہیں آئی واسطہ ایک غذا ہے آ ڈیلی بیس آ رہا مارکیٹ ہے مائی پرچیز کا تو مائی یہ نسل ہمیں کا کم بیان بھی شکار ہمیں کا کم بیان بھی آئی قیمت ہمیں کا زیادہ بھی تو آئی قیمت ہمیں کا زیادہ بھی عام مردم واسطہ افورڈ کرنا مشکل بھی کہ ہم آئی ہستے بھی بہت جو بنیادی غذا ہے وہ اسی ایک دگے مسترے نقصان یہ بھی کہ اگر یہ ہستے انڈسٹری بالکل تباہ بھی ادھا ہستے بے روزگاری بڑھی تھے تو ماں سمجھے کہ اسی ہے انگا ٹائم ہستے کہ گورنمنٹ یہ چیز ہر بات سیریسلی بزوری اور ادھے آ بھی آیا تھے حفاظتہ بھی کہاں آئیے چاہے مردمانی معیشت وابستہ ہیں مردمانی انکم ذریعہ معاش وابستہ ہیں تو گورنمنٹ یہ مسئلہ بہت سیریسلی بزوری چونکہ یہ گوادر ہے ساحلی پٹی مکورا نے مزہ نہیں ایشو ہوئی تو دن تر ہم کوشش کریں کہ یہ والا پروگرام لکھنی ماہی گیر رہنما کیسنا ہے سیاسی رہنما کا پدران بھی تو چونکہ واشما جندے پیش ہے گپا کنی تو اشما لایا رہے ادھر موجود ہے ہر طبقہ مردما شمارا وابستہ بھی ہے شمع آئیے گمکار کبھی تو بنیادی طور مطلب کہ گوادر یا جوڈیشل کمپلیکس ہے سیشن کورٹ گپا جائیں ہیں شمع باہر ایسوسی ایشن ہے تو شمع جندے چی بنیادی مسئلہ کہ شمع کار دیما رکاوٹائیں کار اشتے آما چی ادھا ایسا تو چاہ رہے ہیں اگر لیگل فیلڈ تو کا ادھا ہستے مستر ہیں جو پرابلم ہستے ہیں آ ایشن کے ادھا اسٹا پہ کمی ہے کورٹ سا نہیں کمی ہے بلڈنگ ہستے ہیں جج تعینات نے تو موجودہ جو کورٹس ہیں اس طرح ورک لوڈ زیادہ ہیں برڈن زیادہ ہیں تو آئی کوٹر بھی ٹائم ٹو ٹائم ہمیں ریکویسٹ کریں کہ داستے پوسٹ ہستا آپ پوسٹ فل بھی کریں تاکہ ججز جانی تعداد زیادہ بھی یہ چاہتے ہیں اسپیڈی ٹرائل بھی مردمانہ جلدی ریلیف ملی تو یہ ایک بنیادی مسئلہ ہے باقی میں جو وکلا جو کمیونٹی ہے خاص طور پر گوادر ڈسٹرکٹ ہے مارا ایک بلائیں تو چیلنج ہستے میں گورنمنٹ ڈیمانڈ بھی کتا کہ مارا ہستے لائرس آنا ہاؤسنگ سوسائٹی سپریٹ بھی دے آئیے بچہ یکی ویشن کے کوئٹے بلائیں واقعی بھی دے پورے بلوچستان تو کہا لائر ہستے انڈر تریٹ ہاں ماں وشتے کہ مارا سپریٹ ہستے کہ ہاؤسنگ سوسائٹی بھی دے چیپ منسٹر صاحب بھی ماں ریکویسٹ کتا اور لوکل سطح لیڈران بھی ماں ٹائم ٹو ٹائم یہ کریں اور دمی ماں گورنمنٹ اچھے مطالبہ کو تھا کہ گوادر ہستے ایک انڈسٹریل پورٹ سٹی بن گئے بلائیں اور ادھا ہستے ریئل اسٹیٹ والے ہیں تو جمپ کو تھا ادھا مطلب پراپرٹی کاروبار عروجے تو ادھا ہستے رینٹ جو ہستے نا مارکیٹ تو کہا آفیس آنی یدم زیادہ ہیں افورڈیبل نہیں لوکل مردمانی ہستا یا پروفیشنل نہیں ہستا 40,000-50,000 ایک آفیس ہی کرایہ ہیں تو ماں گورنمنٹ اچھے بھی ڈیمانڈ کتگا
کہ گورنمنٹ استے ہیں گورنمنٹ کے رد الگ ہے جاگ بھی استے ماں پوائنٹ آؤٹ کو تگا کہ گورنمنٹ وقت کنسٹرکشن بکا یا مارا علاوہ بکا ماں کنسٹرکشن کریں آ پراپرٹی گورنمنٹ ملکیت بھی بھلے ماں گورنمنٹ اور رینٹ دیں جو مناسب رینٹ بھی ماں 2000 6000 تو یہ استے میں بیسک ڈیمانڈس ہیں جو گورنمنٹ کے نام کو تگا وہ ماں امید کریں کہ گورنمنٹ ایشا سنجیدگی سر ضروری تھے تو صرف سر چونکہ مختلف ہی کیسز کے اس یا لائر یا قانون میں بڑا موجود ہے تو بنیادی طور گوادر سٹی تو کا گیشتر کجام کیسز کے اس طرح آدیما کان چونکہ فیملی ایسے والے کرمنل کیس کے حوالہ تو بحثیت وکیل کے اس نے شما گیشتر چونے کیسز ہم فیس کریں گوادر گیشتر سول کیسز ہیں نا دیوانی مقدمہ ہے گیشتر ادا کیسز کو ڈکلیریٹیو سوٹ ہاں یعنی کہ ٹائٹل سر یا پوزیشن سر یعنی زمین ملکیتی کاغذ سر یا زمین قبضہ سر اور ایدا کیس نے میں ملکن تو کا 1994 سیٹلمنٹ عملات کا ریونیو عملہ کے اس نے اتکائیں پیمائش کو تھا پیمائش کرنے کرن مردمہ زمینانی کاغذ داتا گنتے جو کہ وہاں کاتا کتونی نمبر خسرہ نمبر وغیرہ اور ماڑے آپ اسرا بھی تک وادرہ رندات کا 2001 کا جیونیا بیتا ہمیں سیٹلمنٹ پسنیا دو سائبرہ بیتا کینسل بیتا گا لاسٹ 2016 بیتا تو یک صاحبی میں ڈسٹرکٹ کے مردم نوک نوک ایک اپا جانے گا کہ ریونیو ڈپارٹمنٹ ہستے ہیں اور چو کتونی وغیرہ بعض اچھے گپلا جو اس نے ریونیو ڈپارٹمنٹ طرف بیتا گا بعض جو اس نے لینڈ مافیا بھی ادا ہستے ہیں قبضہ گیر ہستا مختلف کیسز ہیں بعض جگہ سرکار مردمہ نے زمین ہوتی نامہ کو تکا بعض جگہ جو اس نے دیکھے پرائیویٹ مردمیا یہ بڑی کیسز ہستا ریکوری سوٹ لگا فیملی کیسز بھی ہستا ظاہر کہ ہستا کرمنل ریشو گوادر علاقہ کم ہے بہ نسبت لسبیلا یا پنجگور یا تربت گوادر ڈسٹرکٹ کا کم ہے کرمنل کیس نے زیادہ تر تعداد کو سی این ایس آئے یہ نو ہفتہ یہ منشیات واسطہ جدا ایکٹ ہے بھی تھا سی این ایس ایکٹ 1997 آج اس نے سی این ایس ایکٹ جیسے کمپریہنسیو چاہیے یعنی ختم کرنے کے واسطہ سبسٹنس نارکوٹیکس ارچی کے نارکوٹیکس سے چیزیں جیسا کہ شرابیں یا کہ چرسیں یا کرسٹالیں یا تریاکیں یا شیشائیں یہ بڑے لیول کی سن سرا لگی اگر 1000 گرام اچھے برز بیاں گوڑا 9C بھی آئی اچھے جال بھی 9B 7 گرام بیاں گوڑا 9A بھی تو اشانی پنشمنٹ ہیں سی این اے سے کہ یہ منشیات چلا منشیات کیسز آنے تو کا پرائیویٹ وٹنس آنے پیش کرنے کو دال ہے اگر ایک پری کی بلوٹی تو اسے لینگر آن خود کا خام کا مثلا متفرق درکاس مسلین بعض اپلیکیشن لگی امینڈمنٹ درکاس ادا کہ کیس امینڈمنٹ کا نا کارج بھی رو اپیل کا اچھا اپیل اف دا کارج بھی رو ہائی کورٹ یا کورٹ بھی سر درکاسی بھی یا کہ کیسز جیسے ویلیویشن سر گپ پہ شروع بھی یا کہ کمیشن مقرر کا ایک وکیل درخواست دیں کہ بھائی سائٹ انسپیکشن واسطے کمیشن مقرر بھی کمیشن کے مقرر درخواست کارج بھی پری کے رو اپیلا یعنی بار بار یعنی ماں یا گپی ترجنا منی ادا میں کورٹ تو کا دو سے انچی کیسا نہیں پکار بھی کہ ہمارا روچا جو 1999 اکتوبر میں تھا پریکٹس شروع کو تھا منہ ہمارا روچ یاد کا ہمارا روچا بھی شنی پکار بھی تھا چیزے کیس ہمدہ ہمیں عدالتا گوا دے رہا چون بھی تو مم بھی شنی پتہ یہ انچے کیسا ہر کسا شن تو کو وکالت کو تھا ادھا مم وکیل بھی تھا پتہ ڈسٹرکٹ کوٹا یہ کیس تو تھا دگری وکیل بھی تھا پتہ شتا آئی کوٹا آئی کوٹا بجائے ایک مزنے ورڈکٹ فیصلہ دے گا آئی کوٹا ریمانڈ کو تھا پدا ٹرائل کوٹا کہ بھائی شتو کا یہ ٹیکنیکل فالٹ ہے ایک ایسا پدا بیچار کہ چلی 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 رہا پدا آئی کوٹا آئی کوٹ پدا اسی نہ یہ چیزیں کمی ہوتا ہے ادھر پدا ریمانڈ کا اسی ہے موقع چین ابھی تا بنیادی جو انٹریز ہو ایگزیبٹ نبی تا فیلان ڈاکومنٹ ایگزیبٹ نبی تا فیلان گواہ سر جرا نبی تا فیلان درکا سے جواب نیت کا اسی تو کا بعض لکھوما مانے اسی تو کا بعض کمی اسی پدا بیچار ہے نہیں یعنی کہ صدیق صاحب گپ پہ وجہ تھا مجھے کہ میں جو سفر سائل کا ہوں امیت چو سہولت داتا کے تو وہ بلوٹ ہے سفر کنے گا لنگر آن خود کنے یا دا کم وہ موڈیفائیڈ کنے گلوٹا ہی لا گیشیں جو مراحات دیکھ بیتا درکاس گزارا اور کم وہ کم کنے گلوٹا تاکہ کم وہ سختی بھی بھی ٹھیک ہے بہت بہت منت والے فیض صاحب صدیق صاحب اور سپرنگ صاحب کا وقت کا اشتمراک شاہواز دیتے چکے وقت میں ٹائم
آغاز ملتا تو بعض بگندہ سوالات پشکت تھا اگر چاہ رہا ہوں اگر پتران کو گوادر بار روما میں موجود ہیں تو گوادر بار ایسوسیشن سینئر وکیل کے ساتھ موجود ہے صدر صاحب ایک صاحب سینئر وکیل موجود ہے تو اگر پتران بھو گوادر ایشوز ہیں سرا خاص طور پر فشریز سرا یا ماں گندے کے چیزیں ماں کیسزانی مسئلہ بعضیں کیسزانی سماعت بھی بعضیں مزنی ودیا کہتے ہیں فیصلہ دیمن یہاں یا بلوچستان آئی کورٹ تربت بینچ کہتے ہیں آئیا گوادر وکیلا یا اوور آل مقران وکیلا مزنی فائدہ بتا ہے ماں مردم کیا کیسز فیس کرنے کا عام مزنی کے ساتھ فائدہ بتا ہے کوئی نہ کا مراشہ تو پاس پاس بتا